मित्रों, आज से कई सदियां पहले एक सल्तनत के अंदर किसी बादशाह के वजीर से कोई बहुत बड़ी खता सरजद हो गई। अब सजा के तौर पर बादशाह ने उसके सामने, वजीर के सामने, दो ऑप्शंस रखे। बादशाह ने कहा कि भाई वजीर, या तो तुम 100 प्याज खा लो कच्चे ऑनियंस, या तो 100 कच्चे ऑनियन खा लो, या फिर 100 जूते खाने के लिए तैयार हो जाओ, फैसला तुम्हारा है। अब वजीर ने सोचा कि यार, सबके सामने जूते खाने से बेहतर है, दरबार में इतने सारे लोग होते हैं, इनके सामने जूते खाने से बेहतर है प्याज खा लेता हूँ। तो वजीर ने कहा कि बादशाह सलामत, मैं 100 प्याज खा लूँगा। तो प्याज मंगवाए गए दरबार में। अभी वजीर ने 2-4 प्याज ही खाए थे कि उसकी हालत बिगड़ने लगी। कच्चे प्याज, वो भी इतने पावरफुल किस्म के, तो उसकी हालत बेचारे की बिगड़ने लगी। तो कुछ प्याज खाने के बाद उसने कहा कि मैं मज़ीद प्याज नहीं खा सकता, मुझे जूते मारिए। जूते लाए गए। अब वजीर बेचारे को गिन गिन के उन्होंने 4-6 जूते ही मारे थे कि फिर से उसकी हालत बिगड़ने लगी जूते खाने की वजह से। तो उसने कहा, रुको रुको रुको, मैं माइंड चेंज कर चुका हूँ, मैं अभी दोबारा से प्याज खाऊंगा, जूते बड़े हैवी हैं, नहीं खा सकता हूँ। फिर से उसने प्याज खाना शुरू कर दिया। अभी उसने चंद प्याज ही खाए थे, 2-4, कि फिर से उसकी हालत बिगड़ने लगी। तो उसने कहा कि यार, मैं ये प्याज नहीं खा सकता, जूते ही मारिए, वही आसान है। फिर से उसको जूते मारे गए। करते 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 वजीर साहब ने 100 प्याज भी खा लिए, 100 जूते भी खा लिए आखिर में। अब कहने को तो देखें ये एक कहानी है, लेकिन इस कहानी से मिलते जुलते बहुत सारे किरदार आपको अपने इर्द गिर्द भी नजर आते हैं और जियो पॉलिटिक्स के अंदर भी नजर आते हैं। कुछ जो हुक्मरान होते हैं, उनकी पॉलिसीज 100 प्याज और 100 जूतों वाली होती है। मतलब वो किसी एक ऑब्जेक्टिव को बचाने के लिए बहुत सारी कुर्बानी दे देते हैं, लेकिन आखिर में वो कुर्बानी भी उनकी रायगां चली जाती है और वो जो ऑब्जेक्टिव है वो भी हासिल नहीं होता। अच्छा, इस स्टोरी का, प्याज और जूतों वाली स्टोरी का, इस एपिसोड से कोई ताल्लुक नहीं है। मालदीव हमारे रीजन का एक बड़ा इंपॉर्टेंट मुल्क है और बड़ा ही प्यारा मुल्क है। मालदीव के साथ इंडिया ने कुछ साल पहले तक खुफिया तरीके के मिलिट्री कॉन्ट्रैक्ट्स, मिलिट्री एग्रीमेंट्स किए थे, जिसके बारे में लोगों को पता नहीं था। यानी इंडिया की मिलिट्री वहां पर बैठी हुई थी और वहां के अवाम को ही पता नहीं था कि इस तरह के एग्रीमेंट्स, पुराना पिछला जो वहां पर सेटअप था इब्राहिम सालेह साहब का, उन्होंने किया हुआ था, लोगों को पता ही नहीं था। एज अ रिजल्ट इंडिया आउट कैंपेन वहां पर स्टार्ट हुई मोहम्मद मुइज की पार्टी की जानिब से और अब्दुल्ला यामीन की पार्टी की जानिब से। तो इन्होंने वहां पर इस नारे पे इलेक्शन लड़ा और जीत गए। सॉवरेनिटी के मुद्दे पे इलेक्शन लड़ा, जीत गए। जीत के आने के बाद इन्होंने अपने वादे फुलफिल किए और इंडियन मिलिट्री को वहां से भगा दिया। उन्होंने कहा कि आप निकल जाइए, यहाँ पर इंडिया की मिलिट्री हमें नहीं चाहिए। और साथ ही साथ इंडिया ने जो मिलिट्री स्ट्रक्चर यहाँ पर बनाए हुए थे वो भी खाली करवाए गए। अब इसके बाद इंडिया बड़ा आग बबूला हो गया, गुस्से में आ गया कि ये क्या, मालदीव ने हमें आंखें दिखाना शुरू की हैं। और उसके बाद उन्होंने मालदीव की टूरिज्म इंडस्ट्री के खिलाफ और मालदीव के खिलाफ उन्होंने बहुत ज़्यादा प्रोपेगेंडा करना शुरू कर दिया, उनकी मीडिया ने, उनके पॉलिटिशियंस ने। और हत्ता के लक्षद्वीप जाकर तो मोदी इस तरह भी बुली करने लगा मालदीव को कि हम लक्षद्वीप को डेवलप करेंगे और आपका जो टूरिज्म है लक्षद्वीप में आ जाएगा, हम ऐसा भी कर सकते हैं। लेकिन मालदीव बुली नहीं हुआ, इंडिया की धमकियों में नहीं आया और उनका जो एक स्टांस था, प्रिंसिपल स्टांस, ये उसी पे कायम रहे। अब लेकिन ये हुआ है कि दोबारा से इंडिया मालदीव के पांव पकड़ गया है, दोबारा से पांव में गिर गया है और इंडिया की जो मिलिट्री है उन्होंने कोशिशें शुरू कर दी हैं और इंडिया के जो NSA साहब हैं वो भी मालदीव भाग भाग के जा रहे हैं। इंडिया के जो फॉरेन मिनिस्टर हैं वो भी प्यार की पींगे बढ़ाते हुए मालदीव के साथ नजर आ रहे हैं और कोशिश इंडिया ये कर रहा है कि किसी तरह से दोबारा से इनकी दोस्ती हो जाए मालदीव के साथ और ये दोबारा से मालदीव में रेलेवेंट हो जाए। CDS जो है इंडिया का चीफ ऑफ डिफेंस स्टाफ, उसने मालदीव के मिलिट्री का जो चीफ है उसके साथ मुलाकात की और उसके अंदर उन्होंने सिक्योरिटी के मामलात भी डिस्कस किए। इकोनॉमिक टाइम्स ने रिपोर्ट किया कि CDS जनरल चौहान होल्ड्स टॉक्स विद टॉप मालदीवियन मिलिट्री कमांडर। Chief of Defence Staff General Anil Chauhan on Saturday held extensive talks with Maldives Chief of Defence Force Major General Ibrahim Hilmi, focusing on a reset of military ties that came under severe strain after President Mohammad Muiz assumed office in November last. The talks between the two top military officials came a day after India and the Maldives held the 5th round of defence dialogue, which decided to expedite इम्प्लीमेंटेशन ऑफ दी ऑन गोइंग डिफेंस प्रोजेक्ट्स। यानी इंडिया मुख्तलिफ फोरम्स पे मालदीव के साथ ताल्लुकात जो है वो रीसेट करने में लगा हुआ है।
اب سوال یہاں پر یہ پیدا ہو رہا ہے کہ بھائی اگر آپ نے یہی سب کچھ کرنا تھا تو بیچ میں آپ نے خواہ میں مالدیوز کے ساتھ ٹائز کیوں بگاڑ کے رکھے اس طرح سے؟ مطلب مودی کو وہ سب کرنے کی کیا ضرورت تھی؟ یہ بیچ میں جو ناٹک کر رہے تھے یہ سب کرنے کی کیا ضرورت تھی؟ اور دوسرا سوال یہاں پر یہ پیدا ہو رہا ہے کہ انڈیا کو یہ یو ٹرن لینے کی کیا ضرورت پیش آئی ہے؟ اس کا جواب ہے بنگلہ دیش۔ بنگلہ دیش کی وجہ سے انڈیا کی جو ریجن کے حوالے سے پالیسی ہے وہ تبدیل ہوئی ہے، اور انڈیا اب یہ کر رہا ہے کہ مالدیوز اور سری لنکا دونوں ملکوں کے ساتھ اس کے جو ٹائز ویسے ہی خراب ہو گئے تھے، خاص طور پر مالدیوز کے ساتھ، اور خواہ میں خراب ہوئے تھے، انہوں نے خود خراب کیے تھے، کیونکہ موئس کی جو سرکار تھی وہ صرف ان سے یہ بول رہی تھی کہ ایکولیٹی کی بنیاد پہ ہم سے ٹریٹ کریں، ہم سے معاملات ایکولیٹی کی بنیاد پہ رکھیں، بڑا ملک چھوٹا ملک کے حساب کا یہاں پر کوئی چکر نہیں ہے، آپ اور ہم ایکول ہیں۔ وہ بس یہی چاہتا تھا کہ ہمارے ملک کے اندر آپ کی ملٹری نہیں ہونی چاہیے، ہماری سوائل پہ نہیں ہونی چاہیے، آپ کی جو ملٹری کے پروجیکٹس ہیں وہ نہیں ہونے چاہیے اس طرح سے، وہ صرف اتنا چاہتے تھے۔ لیکن دباؤ میں ان کو لانے کے لیے انڈیا نے ہر حد پار کر دی پریشر میں ان کو لانے کے لیے، لیکن یہ پریشر میں نہیں آیا۔ اس کے بعد لیکن یہ ہوا ہے کہ بنگلہ دیش کے اندر جب معاملات دھبردوس ہوئے اور وہ بھی بڑا عجب طریقے سے دھبردوس ہوئے، یہ ذرا آر ایس ایس کا جو ماؤتھ پیس ہے، انڈیا کی فاشسٹ جماعت آر ایس ایس، جس کی سبسڈری بی جے پی کی حکومت ہے انڈیا کے اوپر، گزشتہ سال مئی میں اندرجیت کمار ایک بڑا ان کا ایک اینالسٹ ہے، انہوں نے لکھا کہ سیمنٹنگ انڈیا بنگلہ دیش ڈیفنس ٹائز۔ اب اس میں وہ کہتے ہیں کہ انڈیا بنگلہ دیش bonhomie in the security dimension has undeniably reached new heights in the past few years, and it can easily be speculated that Indo-Bangladesh strategic relations will continue to add more depth and momentum in the defense and security aspect of the bilateral relationship, as both countries are committed to address each other's concerns and work towards common solutions۔ اب اس میں ذرا ورڈ دیکھیے، اٹ کین ایزیلی بی اسپیکولیٹڈ، یعنی کہ انہوں نے کہا کہ آسانی کے ساتھ آپ یہ اندازہ لگا سکتے ہیں، آسانی کے ساتھ یہ چیزیں ایسے ہی چلتی رہیں گی۔ یہ سال بھر پہلے انہوں نے لکھا تھا کہ آسانی کے ساتھ آپ یہ پریڈکٹ کر سکتے ہیں کہ ایسے ہی چیزیں چلتی رہیں گی، لیکن ایسے نہیں چلتی رہیں، زبردست ہو گیا معاملہ، انقلاب آ گیا بنگلہ دیش کے اندر اور شیخ حسینہ بھاگ گئی وہاں سے۔ اب ان کے بھاگنے کے بعد انڈیا فورس ہوا ہے، یعنی ان کے اوپر ایک دباؤ آیا ہے اور بڑا شدید دباؤ آیا ہے کہ وہ پورے کے پورے ساؤتھ ایشیا کے حوالے سے اپنی جو پالیسیز ہیں وہ تبدیل کریں۔ بنگلہ دیش نے ان کو فورس کیا ہے بیسیکلی، وہاں پر جو صورتحال اوپر نیچے ہو گئی انڈیا کے لیے، تو اس نے ان کو فورس کیا ہے کہ دوبارہ سے سارے کے سارے ریجن کے حوالے سے اپنی پالیسیز ری ڈیزائن کریں۔ سری لنکا سے بھی اسی حوالے سے ان کی بات چیت چل رہی ہے، مالدیو سے بھی چل رہی ہے، کامیابی حاصل نہیں ہوگی، جب تک یہ ایکولیٹی کی بنیاد پہ ملکوں کو ٹریٹ نہیں کریں گے کامیابی حاصل نہیں ہوگی۔ اچھا، سری لنکا کے اندر کیا ہو رہا ہے؟ ان کے جو 4 پریزیڈنشل کینڈیڈیٹس ہیں، 21 سپٹمبر کو وہاں پر الیکشن ہونے والے ہیں، ان سے یہ جو این ایس اے ہیں انڈیا کے، اجیت دوال صاحب، وہ ملے ہیں، 4 سے ملے ہیں۔ اب یہ بھی دیکھیے کتنی بڑی بدقسمتی کی بات ہے، ان کا کیا کام ہے بھائی؟ پریزیڈنشل کینڈیڈیٹس اگر ان کے ہیں سری لنکنس کے، تو آپ کیوں مل رہے ہیں باہر کے بندے ان سے؟ ایک مرتبہ پھر سے آپ کو انٹرفیرنس نظر آ رہی ہے۔ پچھلے دنوں بھی آپ نے دیکھا انڈیا آؤٹ کیمپین وہاں پر بھی چلی ہے، سری لنکا کے اندر بھی انڈیا آؤٹ کیمپین چل رہی ہے۔ یہ جو انڈین کمپنیز کو سری لنکا کی ایئرپورٹس کا وہاں پر کوئی کانٹریکٹ دیا گیا تھا، تو اس کے خلاف لوکلز نے مظاہرہ کیا کہ انڈینز کو کیوں دیے ہمارے ایئرپورٹس، اور ان کو بھگانا پڑا پھر وہاں پر انڈین کمپنیز کو، سری لنکن سرکار کو۔ یہاں پر بھی اس طرح اگر این ایس اے صاحب میل ملاقاتیں کریں گے ٹاپ کے جو کینڈیڈیٹس ہیں پریزیڈنشل ریس کے اندر، تو اس کا کوئی اچھا امپریشن نہیں جائے گا سری لنکا کے اندر، پبلک کے ذہن میں اس کا کوئی اچھا امپریشن نہیں پڑے گا۔ انڈیا کا ایک بڑا نیوز آؤٹ لیٹ ہے فرسٹ پوسٹ، انہوں نے آج رپورٹ کیا ہے کہ آفٹر بنگلہ دیش کرائسس از انڈیا ناؤ ریسیٹنگ اٹس ٹائز ان سادرن نیبرہڈ۔ سوال وہ پوچھ رہے ہیں کہ ساؤتھ کے اندر دوبارہ سے ہم اپنے ٹائز ریسیٹ کر رہے ہیں۔ دی ریسنٹ وزٹس آف ایکسٹرنل افیئرس منسٹر ایس جے شنکر ٹو دی مالدیوز اینڈ نیشنل سیکورٹی ایڈوائزر اجیت دوال ٹو سری لنکا شو انڈیاز اسٹریٹجک اپروچ رادر دین ٹیکٹیکل پریفرنسز۔ یہ کوئی اسٹریٹجک اپروچ نہیں ہے، کوئی اسٹریٹجک اپروچ نہیں، اس طرح سے نہیں ہوتی اسٹریٹجک اپروچ۔ وہاں سے مائنس ہو گئے بنگلہ دیش سے، تو ادھر پھدک کے آ گئے سری لنکا کے اندر اور وہاں پر مالدیوز کے اندر، یہ اسٹریٹجک اپروچ کہتے ہیں آپ ان کو۔ راستہ کوئی نہیں بچا نا، بنگلہ دیش سے چلے گئے تو یہاں پر آ گئے، کہیں نہ کہیں پہ تو ریلیونٹ ہو کے دکھانا ہے نا، تو وہی کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ مالدیوز کے اندر دوبارہ سے ریلیونٹ ہونے کے لیے ہاتھ پیر مارے جا رہے ہیں، لیکن ٹائم ول ٹیل کہ انڈیا کو کتنی کامیابی ان کوششوں کے اندر حاصل ہوتی ہے۔